شیخ کو اللہ جزا خیر دے. شیخ نے بھی یہ بتایا کہ نماز کے 8 واجبات ہوتے ہیں, 8 واجبات تفصیل سے انہوں نے ذکر کیا ہے. اور اس کے بعد آئیے ہم پوچھیں کہ واجبات کے بعد مباحات جو ہوتی ہیں, نماز کے کچھ جائز چیز ہوتی عمل کا کمپلسری نہیں ہے, جائز ہوتی ہے عمل کرنا. جیسا کہ جائز کی مثال علماء دیتی ہیں کہ کھانا پینا جائز ہے بس کمپلسری نہیں, بزنس کرنا ہے. اصول میں علماء نے جائز کے کئی مثالیں ذکر کیے ہیں اور نماز کے بھی کچھ جائز جو مباحات ہیں. آئیے ہم پوچھیں فضیلۃ الشیخ کے امین الرحمن عمری مدنی حفظ اللہ سے. شیخ ہم کو یہ بتائیں کہ نماز کے مباحات کیا ہوتے ہیں. بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ و بعد. نماز جب انسان نماز شروع کرے تو اس کو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کی وجہ سے بالکل خاموش رہے, وقوب اللہ قانتین. لیکن بعض حرکتیں معمولی سی اور بعض چیزیں احادیث کی روشنی میں وہ جائز ہیں. جیسے ضرورت کے وقت اب نفل نماز گھر میں پڑھ رہے ہیں اور سامنے کوئی دروازہ ہے, کوئی دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے, تو تھوڑا آپ آگے قدم بڑھا کر دروازہ کھول سکتے ہیں. اسی طرح صفوں میں کبھی کبھی سامنے کوئی شخص چلا گیا اور صف خالی ہو گئی, تو وہاں تو ضروری ہے کہ آپ صف مکمل کرنے کے لیے چلتے ہوئے آگے آ جائیں. حدیث یہاں ایک بیان کی جاتی ہے کہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ گھر پہ نماز پڑھ رہے تھے, ظاہر بات ہے کہ گھر میں نفل نماز پڑھ رہے تھے, ہوں گی سنتیں, اور دروازہ بند تھا. تو کہتی ہیں کہ میں آئی اور میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چل کر آیا اور انہوں نے دروازہ کھولا اور پھر آپ اپنے مصلے پر جا کر کھڑے ہو گئیں. تو کہتی ہیں کہ اس وقت قبلے کی طرف سے ان کا دروازہ تھا. تو ایسا معمولی چلنا جو ہے شریعت میں جائز, نماز پڑھتے ہوئے جائز ہے. اور اگر دروازہ سامنے نہیں ہے, رائٹ سائڈ ہے یا لیفٹ سائڈ ہے یا پیچھے ہے, تو تب بھی تھوڑا سا چل کر جانا جہاں دروازہ کھول دے تو کوئی منع نہیں ہے اس کے لیے. اور دوسری چیز, بچے کو اٹھا کر نماز پڑھنا, خاص طور پر عورتوں کے لیے, بچہ رو رہا ہو یا رو بھی نہیں رہا ہے, وہ شوق سے بھی اٹھا لیتی ہیں اور نماز ادا کر رہی ہیں, تو یہ کوئی منع نہیں. اللہ کے نبی وسلم نماز پڑھتے تھے تو امامہ بنت زینب رضی اللہ عنہ, جو زینب بنت رضی اللہ عنہ کی بیٹی امامہ تھیں, ان کو آپ اٹھائے ہوئے نماز پڑھاتے تھے. اور جب آپ کھڑے ہوتے تو بچی کو اٹھا لیتے تھے, اور جب آپ سجدے کے لیے جاتے تو بچی کو بٹھا دیتے تھے. تو یہ عمل بھی نماز کی حالت میں درست ہے. اور عورتوں کے لیے واقعی اس میں سہولت ہے کہ بچہ بہت ہی رونے لگے اور نماز وہ پڑھ رہی ہیں تو بچے کو اٹھا لے وہ, تو یہ کوئی منع نہیں ہے, نماز کی حالت میں یہ چیز درست ہے. اسی طرح نماز پڑھ رہے ہیں آپ, کوئی بچھو ایسی کوئی چیز, موزی چیز آپ کے سامنے, کیڑوں مکوڑے آ گئے, تو آپ اس کو مار دے سکتے ہیں نماز ہی کی حالت میں. نماز ہی کی حالت میں کوئی چیز لے اور اس کو مار دیں, پھر آپ نماز کے لیے نماز کنٹینیو کر لیں. کہ اللہ کے مسلم نے فرمایا, امر بقتل الاسودین فی الصلاۃ الاقرب والحیۃ, سانپ ہو یا بچھو ہو اس چیز کو آپ نماز کی حالت میں بھی مار سکتے ہیں. اسی طرح پانچویں چیز, کسی طرف آپ کو متوجہ ہو التفات, جیسے آپ کو تو یہ چاہیے کہ قبلے کی طرف آپ رخ کر کے نماز پڑھیں, کبھی ضرورت ہوتی ہے ادھر ادھر دیکھنے کی اور نماز کی خاطر ہو جائے. جیسا کہ حدیث ہے کہ اللہ کے وسلم ایک مرتبہ بیمار ہو گئے تھے اور اللہ کے وسلم بیٹھ کر نماز پڑھ رہے تھے اور ہم لوگ پیچھے نماز پڑھ رہے تھے, تو آپ سلم ہماری طرف متوجہ ہوئے اور کہا کہ آپ لوگ اٹھ جاؤ, کھڑے ہو کر پڑھو. تو یہ اشارہ آپ نے کیا کہ تم لوگ کھڑے ہو کر نماز پڑھو, جو پیچھے لوگ تھے ان کو آپ نے اشارہ کر کے پڑھا. تو آپ نے اشارہ کیا تو صحابی کہتے ہیں کہ ہم لوگ کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے. تو نماز کی خاطر کوئی ایسا چھوٹا سا اشارہ جو نماز پڑھنے والوں کو, اب جیسے کوئی سامنے جگہ خالی ہے کوئی نہیں ہے, تو اس کو آپ نے کھینچ کر اشارہ کر کے بازو کھڑا کر لیا, تو یہ نماز کی حالت میں درست ہے. اسی طرح پانچویں چیز, کسی کو بلغم آ جائے, تھوک آ جائے, تو اس کی جیب میں کوئی دستی ہے تو اس کو نکال کر دستی میں تھوکے اور اس کو جیب میں رکھ لے سکتا ہے, یا نہیں تو آج کل موبائل کا دور ہے, رنگ ہو رہا ہے, آپ اس کو سائلنٹ کر کے آپ جیب میں رکھ لے سکتے ہیں تاکہ دوسری نمازیوں کے لیے تشویش کا باعث نہ بنے. تو یہ چیز جو مختصر عمل ہے جو نماز ہی کی خاطر ہے اور نماز کی وجہ سے آپ باہر جا کر تھوکنے تو نہیں سکتے, تو یہ تھوڑا سا عمل آپ کے لیے نماز کی حالت میں جائز ہے. لیکن ایسا نہ ہو کہ آپ نے
فون لیا اور اس سے ایس ایم ایس آیا اس کا آپ ریپلائی کر رہے ہیں، یہ سب چیزیں منع نہیں ہیں. آپ اس کو سائلنٹ کر دیں، ہیئرنگ ہو رہا ہو تو اتنا آپ کے لیے درست ہے. اسی طرح چھٹویں چیز یہ کہ آپ نماز کے لیے کھڑے ہیں، کوئی آدمی سلام کر رہا ہے تو اس کا سلام کا جواب آپ دے سکتے ہیں، لیکن نماز کے حالت میں سلام کا جواب کیسے دیں؟ آپ صرف ایسے اشارہ کریں. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے مسلم ایک مرتبہ قبا گئے، وہاں نماز پڑھ رہے تھے تو انصاری لوگ آئے اور آپ کو سلام کر رہے تھے اور آپ نماز کی حالت میں تھے اس وقت. تو کہتے ہیں کہ میں نے بلال رضی اللہ عنہ سے کہا، پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سلام کا جواب نماز کی حالت میں کیسے دیا کرتے تھے؟ تو وہ کہتے ہیں ہا کذا، انہوں نے ایسا ہاتھ پھیلایا. سلام کا مکمل جواب نہیں، صرف ایسے کرنا، یہی نماز سلام کا جواب ہے. تو اتنا کرنا نماز کی حالت میں درست ہے. تو آپ دیکھیں گے آپ نماز مسجد میں کوئی آ کے دور سے سلام کرتا ہے تو اتنا آپ کر لیں تو آپ کے سلام کا جواب ہو گیا. اسی طرح نماز میں امام سے کوئی غلطی ہو جائے تو مقتدیوں کو یہ کرنا، سبحان اللہ کہنا چاہیے مردوں کو تو یہ کہنا جائز ہے، اگر عورت ہو تو تالی بجائے. تو یہ نماز میں تو عمل نہیں ہے لیکن نماز میں چیز جائز ہے تاکہ امام کو یہ واضح ہو جائے کہ اس سے کوئی غلطی ہو رہی ہے. جیسے تشہد میں بیٹھا اور سجدہ کے بغیر اٹھ جا رہا ہے تو سبحان اللہ کہے تاکہ اس کو معلوم ہو جائے کہ سجدہ چھوٹ رہا ہے، یا کوئی ایسی چیز ہو جس سے امام کو معلوم ہو جائے کہ اس سے کوئی غلطی ہوئی ہو. تو مردوں کے لیے سبحان اللہ کہنا ہے، عورتوں کے لیے تالی بجانا ہے. اسی طرح آٹھویں چیز یہ کہ امام اگر کوئی غلطی کر لے نماز میں، کس قسم کی کوئی آیت ادھر سے ادھر پڑھ لے، تو مقتدی کو اجازت ہے کہ وہ لقمہ دے، صحیح لقمہ وہ دے. اب بعض لوگ لقمہ دینے میں بھی جلدی کر لیتے ہیں، کوئی تھوڑی دیر رکنا چاہیے تاکہ امام خود جو ہے اس غلطی کا تدارک خود کر لے، پھر پیچھے سے پڑھے گا وہ صحیح رخ پہ آ جائے گا وہ، لیکن اس پھر بھی غلطی اس کی نہیں پکڑی جا رہی ہے تو مقتدی جس کو اچھی طرح یاد ہو وہ ایک لقمہ دے دے تاکہ امام اپنی غلطی درست کر لے، تو یہ بھی جائز ہے امام مقتدیوں کے لیے. اسی طرح نویں چیز یہ کہ انسان اگر گھر پہ نماز پڑھے اور سامنے کوئی ہو تو اس کو آپ اس کے پیر کو آپ جو ہے کوئی اشارہ کریں یا دبائیں تاکہ اس کو معلوم ہو جائے کہ اس کو سجدہ کرنا ہے. عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں اللہ علیہ وسلم کے گھر میں نماز سو رہی تھی تو قبلے کی طرف میں اپنا پیر لمبا کر کے سو رہی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے، گھر اس وقت چھوٹے تھے، تو کہتے ہیں کہ جب آپ سجدے میں کرتے جاتے تو آپ کوئی لنگلی سے اشارہ کرتے تو میں اپنا پیر سکڑ لیتی تو آپ جگہ پانے کی وجہ سے آپ سجدہ کر لیتی تھی، جب آپ پھر کھڑے ہو جاتے تو پھر پیر لمبا کر لیتی تھی، جگہ چھوٹی رہتی تھی. تو یہ کرنے کی اجازت ہے کس کو؟ امام، نماز پڑھنے والے کو. اسی طرح دسویں چیز یہ ہے کہ سامنے اگر کوئی آدمی گزر جائے، آپ کا جو سترا ہے اس کے اندر سے کوئی آدمی گزر جائے تو آپ اس کو ہاتھ روک کر اس کو روکنا چاہیے. ویسے آپ نے پڑھا ہوگا، سنا ہوگا کہ نماز پڑھنے والے کے سامنے سے گزرنا نہیں چاہیے، لیکن کوئی آدمی زبردستی گزرنا چاہتا ہے تو اس کو اپنے ہاتھ سے روکیں اس کو، اور حدیث میں کہا گیا کہ وہ تو شیطان ہے وہ. اور گیارہویں چیز اس میں یہ ہے کہ نماز میں انسان روئے کسی بھی وجہ سے، یا تو قرآنی آیات کو کے سے یہ متاثر ہو کر وہ روتا ہے، یا کبھی کبھی انسان کو زیادہ درد ہو جائے اس کی وجہ سے اس کے آنکھوں سے آنسو نکل جائیں، رونے کی آواز آ جائے، تو یہ کوئی حرج کی غلط بات نہیں، نماز میں سب چیزیں درست ہیں. جیسا کہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں رویا کرتے تھے اور جیسے برتن میں پانی کھول رہا ہو تو ایسی آواز آپ کی سینے سے آ رہی تھی. تو یہ سب چیزیں ایک نماز ہی کے لیے جائز ہیں. اور مکمل حرکتیں کرنا، جیسے نہ ایسا ہو کہ نماز ہی میں نہیں ہو نہ ہو وہ، تو یہ سب چیزیں منع ہیں. جیسا کہ آگے انشاءاللہ وہ امور جو نماز کے حالت میں منع ہیں وہ انشاءاللہ میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. تو یہ چھوٹی چیزیں ہیں جو نمازی کے لیے نماز کے حالت میں درست ہیں. اس پہ کوئی سجدے سہو یا اس کی نماز کا بطلان یا اس کی نماز کا مکروہ ہونا، یہ سب چیزیں نہیں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صحیح اسلام کو جاننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب کرے.